बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम दूसरा लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं। दूसरे लेक्चर में हम आपको बताएंगे कि फ़ाइल क्रिएट करने के साथ साथ इस प्रोग्राम में चूँकि ये बेसिक तौर पर इंग्लिश लैंग्वेज के लिए है और हम इसको मिडल ईस्ट लैंग्वेजेस के लिए यूज़ करना चाहते हैं, तो कुछ ख़ुसूसी सेटिंग्स हैं वो हम आपसे आज पहले शेयर करेंगे। उसके बाद हम आज के सबक की तरफ आगे बढ़ेंगे। तो पहली मर्तबा पहले लेक्चर में हमने जो नई फ़ाइल क्रिएट की थी वो यहाँ से की थी, जो बाहर मेन मेन्यू पर नज़र आ रही थी। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि अगर आपके सामने ये डायलॉग बॉक्स नहीं आता किसी भी वजह से, तो आप नई फ़ाइल कहाँ से क्रिएट करेंगे। तो उसके लिए ये मेन मेन्यू है और मेन मेन्यू में सबसे ऊपर न्यू है, और जब आप न्यू में जाएंगे तो आपको 3 ऑप्शंस मिलेंगे। ये 3 ऑप्शंस में से जो पहली ऑप्शन है वो हमने इस्तेमाल करनी है, जिसका ताल्लुक हमारी फ़ाइल बनाने से है। यहाँ 3 किस्म की फ़ाइल जो है वो ओपन होती है। नंबर 1 डॉक्यूमेंट, और नंबर 2 बुक, और नंबर 3 लाइब्रेरी। ये अगले 2 इशू जो हैं ये हम बाद में देखेंगे, और आज हम ये कंट्रोल एन या अपना करके आप डायरेक्ट भी बना सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे, यहाँ हम आ गए। तो सबसे पहले हम अपने साइज़ को जो है वो सेंटीमीटरों में करने जा रहे हैं, और सेंटीमीटरों में करने के बाद हम इसको 17-24 वाला साइज़ हम सेंटीमीटरों में इसका लेंगे। ये हमने इसका साइज़ ले लिया। ओरिएंटेशन हमारी जो है वो पोर्ट्रेट है, बाइंडिंग हमारी राइट है, और पेजेस इसके हम 10 लेने जा रहे हैं। और चूँकि हमने कुरान का काम करना है इसलिए हम इसका फेसिंग पेज भी लेने जा रहे हैं, और इसको स्टार्ट हम 1 पेज से ही करेंगे। और इसके जो मार्जिन्स हैं वो हम तकरीबन कॉलम जो है वो हमें नहीं चाहिए, एक ही रहेगा। और मार्जिन्स में जो है ये बहुत ज़्यादा मार्जिन लगा हुआ है, तो इसको हम ये इसका लॉक ऑन करके 2 पे ले जाएंगे। 2 सेंटीमीटर बहुत होता है, तो साथ वाले में क्लिक करके उसको अप्लाई हो जाता है। ठीक है जी। तो ये 2 हो गया। अब हम लॉक को जो है वो ऑफ करेंगे, यानी इसको ओपन कर देंगे। अब हम अकेले की सेटिंग कर सकते हैं, 2.2 कर देते हैं। ये टॉप को थोड़ा ज़्यादा रखना पड़ता है, और यहाँ पर नीचे कुछ चीज़ें हैं, उनको छेड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो हमारे आम इस्तेमाल की चीज़ें नहीं हैं। अब हम फ़ाइल क्रिएट कर रहे हैं, और फ़ाइल क्रिएट करने के बाद इसके अंदर जाके आप क्लिक करेंगे, और उसको देखने के लिए ये आप ज़ूम टूल इस्तेमाल करें। और ये देखें, आप यहाँ से ज़ूम करके देखें, ये कर्सर आपका मौजूद है। यहाँ पर कर्सर मौजूद होगा तो आप इसमें डाटा टाइप भी कर सकेंगे, और इसमें आप ज़िक्र से डाटा लाकर कॉपी पेस्ट भी कर सकेंगे। ये हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिया डाटा। तो आपने देखा कि इसका फ़ॉन्ट शॉन्ट बदल गया है। जो बेसिक डिफ़ॉल्ट सेटिंग है पैराग्राफ की वो आपके सामने आ गई है। ये एडोब का अरेबिक फ़ॉन्ट है, 12 पॉइंट है, और 14.4 इसकी लाइन हाइट। तो हम इस सेटिंग को बदलेंगे और पैराग्राफ के ज़रिए बदलेंगे, ताकि जो है हम इसको प्रॉपर तरीके से यूज़ कर सकें। तो सबसे पहले हम इसकी कुछ ख़ास सेटिंग करने जा रहे हैं। ये देखें, यहाँ से मैं लेफ़्ट वाला एरो दबा रहा हूँ, लेकिन हमारा कर्सर राइट को जा रहा है। ठीक है। अब मैं राइट वाला एरो दबा रहा हूँ तो कर्सर हमारा लेफ़्ट को जा रहा है। ठीक है। और इसी तरह अगर मैं सिलेक्शन करता हूँ, ये मैंने यहाँ से सिलेक्शन शुरू करनी है सिर्फ इस लाम की, तो उसूल ये बनता है कि मैंने इसको राइट की तरफ जो है ना वो मूव करना है, लेकिन वो लेफ़्ट की तरफ मूव हो रहा है। तो ये प्रॉब्लम कैसे हल करनी है, क्योंकि ये आपको प्रॉब्लम जो है फेस करनी पड़ेगी, आपके सामने आएगी और आप सर पकड़ के बैठेंगे कि इसका क्या हल करें।
इसका हल जो है वो इंतहाई सिंपल है। आप इधर एडिट में तशरीफ़ लाएंगे और एडिट में जो है वो आप सबसे नीचे जाएंगे कीबोर्ड शॉर्टकट्स, इसमें आप आएंगे तो यहाँ आपको मिलेगा ये सबसे ऊपर कीबोर्ड शॉर्टकट्स में सेट डिफ़ॉल्ट। तो यहाँ पर आपने इस डिफ़ॉल्ट को नहीं छेड़ना, यहाँ आप करेंगे इधर आके न्यू सेट। जब आप न्यू सेट करेंगे तो वो आपसे पूछेगा कि आपको जो है ना जो नई कॉपी चाहिए शॉर्टकट्स की वो किस नाम से। मिसाल के तौर पर आप इस डिफ़ॉल्ट के आगे अपना नाम लिख देते हैं। ये मैंने अपना नाम लिख दिया। ये आपको याद रखने के लिए कि मैंने क्या इसमें सेटिंग की है। इसको नीचे जो है बेस्ड ऑन सेट, यानी असल चीज़ें वही आ जाएंगी जो डिफ़ॉल्ट में थी, लेकिन आप जो चेंज करना चाहेंगे वो चेंज होगा। ओके किया, तो ओके करने के बाद चूंकि हमने अभी तक कुछ किया नहीं है इसलिए सेव ऑन नहीं हुआ। यहाँ हमने दो बड़ी तब्दीलियां करनी है और वो हमने ढूंढनी है। सबसे पहले हम आएंगे प्रोडक्ट एरिया में। प्रोडक्ट एरिया में हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे टेक्स्ट एंड टेबल्स, क्योंकि हमारा काम इससे मुतल्का है, बाकी चीज़ें हमारे काम से ताल्लुक़ नहीं रखती। तो टेक्स्ट एंड टेबल जो है इसके अंदर ही हमें मूवमेंट की ज़रूरत है और इसके अंदर ही हमें सिलेक्शन की ज़रूरत है। तो यहाँ हम पर दो चीज़ें रीसेट करेंगे, नंबर एक मूवमेंट, नंबर दो सिलेक्शन। ठीक है जी। तो यहाँ अगर आप इसको सिलेक्ट करके एस दबाएंगे तो ये नहीं जाएगा कहीं, इसको आप एरो से मूव करेंगे और तलाश करेंगे। ठीक है, ये हम नीचे चलते जाएंगे तो देखते जाएंगे, पहले मूव आता है कि सिलेक्ट आता है। ठीक है जी। तो इसी तरह आप चलते जाएंगे, तलाश करते जाएंगे। ये मूव पहले आ गया जी। ठीक है जी। ये सबसे पहले आया मूव डाउन, फिर आया मूव लेफ्ट, इसी तरह चलते जाएंगे। तो हम देखेंगे इसमें करैक्टर और वर्ड, इसको हमने तलाश करना। ठीक है जी। मूव, ये सेल भी है इसमें लेकिन हमें इनकी ज़रूरत नहीं है। ये आ गया जी, मूव द लेफ्ट वन करैक्टर। ठीक है, यहाँ इसकी नीचे ये अगर आप गौर से देखें तो ये करंट शॉर्टकट जो उन्होंने बनाया हुआ है वो लेफ्ट एरो से बनाया हुआ है। क्या किया हुआ है? लेफ्ट करैक्टर को लेफ्ट एरो से सेट किया हुआ है। तो हम यहाँ नीचे आएंगे न्यू शॉर्टकट में, तो इसका जो कॉन्टेक्स्ट है इसके अंदर हम सबसे पहले जो है वो टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ ये जो लेफ्ट एरो है इसको हम राइट एरो से बदल देंगे, इसको असाइन करेंगे और ये जो पहले से लगा हुआ है इसको रिमूव कर देंगे। ये काम जो हमने यहाँ किया है ये हमने लेफ्ट वन करैक्टर में किया है, तो राइट वन में भी जाके करना है और सेम की लगानी है। अब वहाँ जो की लगी हुई थी इसकी की तब्दील करने से वो भी रिमूव हो गई, क्योंकि हमने उसकी मौजूदा डायरेक्शन से उल्टी डायरेक्शन दी। वो डायरेक्शन इंग्लिश लैंग्वेजेस के लिए है और हमने इसको अपनी राइट टू लेफ्ट लैंग्वेजेस के लिए यूज करना है। तो जिस तरह हमने ये किया, यहाँ इसके ऊपर दोबारा क्लिक करेंगे क्योंकि हम नीचे आ गए थे। अब यहाँ से हम इसको तलाश करेंगे मूव द राइट वन करैक्टर, वो यहाँ नहीं मिलेगा, थोड़ा नीचे मिलेगा। ये आ गया मूव द राइट वन करैक्टर। तो यहाँ से शॉर्टकट नहीं है, ये याद रखना है कि वहाँ हमने क्या किया था। वहाँ राइट एरो किया है तो यहाँ हमने लेफ्ट एरो करना है। ठीक है, ये टेक्स्ट है, इसको असाइन कर दिया और ये टेक्स्ट के साथ हमने टेबल भी करना है। टेबल में भी हमने इसी तरह करना है। ये लेफ्ट एरो लगा हुआ है तो हमने दोबारा असाइन करना है टेबल के लिए। अब यहाँ दो शॉर्टकट आ गए। ठीक है जी। अब हम वापस ऊपर जाएंगे, यहाँ पर क्लिक करके जाएंगे, वैसे नहीं जा सकते। तो ये लेफ्ट वन करैक्टर पे हम आ गए हैं। यहाँ हमने सिर्फ एक किया है,
تو یہاں ٹیبلز کو سلیکٹ ہم کر چکے ہیں، تو یہاں رائٹ ایرو پھر اسائن کریں گے۔ تو اب یہ ہم نے ایک سیٹنگ کی ہے، کل 8 سیٹنگز ہم نے کرنی ہے، ابھی 2 ہو گئی، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ اس کے بعد آ گیا ون ورڈ، اس میں کنٹرول ساتھ ہے، کنٹرول لیفٹ ایرو ہے تو ہم اس کو کنٹرول رائٹ ایرو کریں گے، کنٹرول پہلے دبائیں گے پھر رائٹ ایرو دبائیں گے، اس کو اسائن کر دیں گے۔ اسی طرح ہم جو ہے اس کو ٹیکسٹ میں بھی جا کے کریں گے کنٹرول رائٹ ایرو، ٹھیک ہے، اور جو اس کی پہلے سے بنی ہوئی ہے اس کو ریموو کر دیں گے تاکہ پریشان نہ کریں، ٹھیک ہو گیا۔ تو جیسے یہ ون ورڈ لیفٹ ون ورڈ ہے تو ہم اس کو تلاش کریں گے، اس میں نیچے ہوگا یہ رائٹ ون ورڈ، ٹھیک ہے، یہاں پر کنٹرول لیفٹ ایرو ڈال دیں گے، اور یہ ٹیکسٹ ہے تو ٹیبل میں بھی ڈالیں گے کنٹرول لیفٹ ایرو، ٹھیک ہے جی، یہ دونوں آ گئے، اور یہ ہے یہاں پر رائٹ ایرو آ گیا۔ یہ 4 سیٹنگز ہو گئی، یہ کس کی ہیں؟ موو کی، یہ کس کی ہے؟ موو کی۔ اب ہم نے سلیکشن میں بھی جانا ہے، اسی طرح سلیکٹ ون ورڈ اور ون کریکٹر، وہ ہم نے دیکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ یہاں ہر چیز کا شارٹ کٹ آپ بنا سکتے ہیں، کوئی پرابلم نہیں۔ یہ سلیکٹ آ گیا، سلیکٹ یہ سیل بھی ہے، اور یہ جو ہے یہ ون کریکٹر ٹو دا لیفٹ، ٹھیک ہے جی، لیفٹ سائڈ پر کیا شارٹ کٹ آ رہا ہے؟ شفٹ لیفٹ ایرو، بدل گیا نا، تو یہاں ہم کر دیں گے شفٹ رائٹ ایرو، یہ شفٹ ہے اور یہ رائٹ ایرو ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کو ہم ٹیکسٹ میں بھی کریں گے شفٹ رائٹ ایرو، جو پہلا لگا ہوا ہے اس کو ہم سلیکٹ کر کے ریموو کر دیں گے۔ اب اس کو ہم نیچے بھی تلاش کریں گے، وہ ساتھ ہی کھڑا ہوا ہے یہاں پر، ٹھیک ہے جی۔ یہاں کیا کریں گے؟ شفٹ لیفٹ ایرو، اس کے مخالف کرنا ہے نا ہم نے، تو یہ شفٹ لیفٹ ایرو، یہ دونوں سائن ہو گئے، اب رہ گیا ایک ورڈ والا، ٹھیک ہے جی، کدھر گیا وہ؟ یہ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کا کیا شارٹ کٹ ہے؟ شفٹ کنٹرول لیفٹ ایرو ہے، تو شفٹ پہلے پھر کنٹرول پھر ہم رائٹ ایرو دبا دیں گے، اس کو ہم اسائن کر دیں گے، ٹیبل کے ساتھ ہم ٹیکسٹ بھی سلیکٹ کریں گے، ہاں جی، شفٹ کنٹرول رائٹ ایرو، ٹھیک ہو گیا۔ اس کو پہلے ریموو نہیں کریں گے تاکہ غلطی نہ ہو، اس کے ساتھ مقابلہ بھی تو کرنا ہے نا، ہاں، اس کو اب بعد میں ریموو کریں، تو یہ اس کے ساتھ آ گیا جی یہ والا ون ورڈ، سلیکٹ ون ورڈ ٹو دا رائٹ، تو یہاں ہم شفٹ کنٹرول لیفٹ ایرو ڈال دیں، یہ ٹیکسٹ میں ڈالا ہے تو ہم ٹیبل میں بھی ڈالیں گے، ٹھیک ہے جی، شفٹ کنٹرول لیفٹ، تو یہ ٹوٹل 8 ہو چکے ہیں۔ یہ سیٹنگز کریں گے، اس کو یہاں سے سیو کریں گے، سیو کے بعد اوکے کر دیں گے، تو اب آپ اس کے اندر کلک کر کے دیکھیں، آپ لیفٹ جانا چاہ رہے ہیں تو لیفٹ ایرو کریں گے، آپ رائٹ جانا چاہ رہے ہیں تو رائٹ کریں گے۔ آپ کو ضرورت ہے، یہاں کرسر کھڑا ہے، یو منونا کی یا سلیکٹ کرنی ہے تو کرسر کی لیفٹ سائڈ ہے، تو ہم اس کو شفٹ کنٹرول کے ساتھ سلیکٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، جو ہمارا مین مسئلہ تھا وہ حل ہو چکا ہے۔ یہ انتہائی اہم چیز ہے، اس کے بغیر کام کرنا بہت دشوار ہو جاتا ہے۔ تو آئیے اب ہم اپنے بیسک سبق کی طرف آتے ہیں۔ ہمارا آج کا سبق ہے کہ ہم پیراگراف سٹائل کو کیسے یوز کر سکتے ہیں۔ تو آئیے، یہ ہے پیراگراف سٹائل، اس میں ہم جا رہے ہیں۔ پیراگراف سٹائل جو ہے، اگر آپ کے پاس یہاں سسٹم میں موجود ہو تو بہت اچھی بات ہے، اگر نہ ہو، مثلا یہاں پر یہ سلیکٹ ہوا ہے تو یہاں یہ کیفیت ہوگی، آپ دیکھ کے پریشان ہو جائیں گے۔ تو یہ ٹاپ پر جو ہے نا اس کی مختلف سیٹنگز ہیں، ٹھیک ہے، اس میں ایک بک کی سیٹنگ بھی ہے، وہ اس طرح کی ہے، یہ بھی دیکھ کے بندہ پریشان ہو جاتا ہے۔ اسی طرح یہ ڈیجیٹل پبلشنگ بھی ہے، تو اس میں یہاں پر پیراگراف ہے ہی نہیں، تو آپ کو پیراگراف چاہیے، سیٹنگ آپ یہی رکھنا چاہتے ہیں،
तो उसके लिए आप यहाँ विंडो में आएंगे और यहाँ इसकी तमाम ऑप्शंस पड़ी हुई हैं, ये स्टाइल्स लिखा हुआ है। तो ये सेल स्टाइल है, करेक्टर स्टाइल है, ऑब्जेक्ट स्टाइल है, पैराग्राफ स्टाइल है। आपको जो चाहिए आप यहाँ से क्लिक करें, ये बाहर आ जाए, इसको पकड़ें और यहाँ पर जो है वो आप यहाँ फेंकना चाहें यहाँ भी फेंक सकते हैं, और ये अगली टैब में यहाँ डालना चाहें यहाँ भी डाल सकते हैं। तो ये हमने जो डाला है वो सही डाला नहीं है, लिहाजा इसको दोबारा डालेंगे। मेरा ख्याल है इधर ही जाना पड़ेगा, यहाँ। ठीक है जी। तो इस तरह जो है ना आप इसको कर सकते हैं, ऐसे अंदर जाएगा। ठीक है। तो ये जो है करेक्टर स्टाइल आ गया है, और ये है इसका पैराग्राफ स्टाइल। ये जैसे छोटा सा हो गया, देख रहे हो ना। हाँ, छोटा सा हो गया, छोड़ देंगे तो वो फिट हो जाए। तो ये हम पैराग्राफ स्टाइल ले आए। इसमें जो सबसे अच्छा सिस्टम है वो आप एडवांस में जाएं। एडवांस में जो है ना इसकी सेटिंग के दो फायदे हैं। एक तो इसमें पैराग्राफ और करेक्टर स्टाइल ऑलरेडी मौजूद है, और दूसरा फायदा ये है कि इसकी ये जो बार है काफ़ी छोटी, ये जगह ज़ाया नहीं करती। तो हम अब तलाश करके ले आए हैं पैराग्राफ स्टाइल। इस पर हम क्लिक करेंगे तो इसमें जो है वो बेसिक पैराग्राफ एक स्टाइल लगा हुआ है। तो इसको जो उन्होंने सेट किया हुआ है वो ये आपके सामने है कि एडोब अरेबिक फॉन्ट लगा है, 12 पॉइंट है, 14.4 लाइन हाइट है, और इसमें जो है वो इसकी कर्निंग मैट्रिक के साथ हुई हुई है, और इसकी स्केलिंग जो है वो 100 पर है, और ऊपर अप डाउन जो है वो 0 है, और इसकी कर्निंग भी 0 है, और ये बाकी चीज़ें भी इसी तरह हैं। तो हम इसको एडिट करेंगे। एडिट करने के दो तरीके हैं कि आप इस पैराग्राफ पर आकर डबल क्लिक कर दें तो खुल जाएगा ये, और दूसरी सूरत ये है कि आप इसको राइट क्लिक करें और एडिट बेसिक पैराग्राफ में चले जाएं। यहाँ आकर इसमें ढेर सारी ऑप्शंस हैं। ये सारी ऑप्शंस हम एक ही दिन में आपको नहीं बता सकेंगे। इसके अंदर हम पहली 4 ऑप्शंस को बुनियादी तौर पर हम यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे जनरल को। तो जनरल में ये 3 चीज़ें आ रही हैं। बेस्ड ऑन, चूँकि हम पहली चीज़ बना रहे हैं तो इसलिए नो पैराग्राफ स्टाइल ठीक है, और नेक्स्ट स्टाइल सेम स्टाइल चाहिए, और इसका हम कीबोर्ड का शॉर्टकट भी यहाँ पर बना लेते हैं, कंट्रोल 1 कर लेते हैं। हमें जब भी ज़रूरत पड़ेगी पैराग्राफ में आकर क्लिक नहीं करना पड़ेगा, कंट्रोल 1 प्रेस करेंगे। तो सबसे पहले हम इसका शॉर्टकट बनाएंगे। अब दूसरी टैब में आते हैं, बेसिक करैक्टर फॉर्मेट। तो इसके अंदर जो है ये ढेर सारी चीज़ें हैं। आम तौर पर इतनी चीज़ें जो हैं वो सिर्फ इतनी ही होती हैं। मिसाल के तौर पर ये फ़ॉन्ट फैमिली है, यहाँ आप अपना फ़ॉन्ट जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर हम यहाँ फ़ॉन्ट अपना सिलेक्ट करेंगे 4 नंबर। तो इसके अंदर जो है चूँकि ये फ़ॉन्ट सिर्फ रेगुलर है तो यहाँ पर सिर्फ रेगुलर आ रहा है। अगर उसकी बोल्ड फैमिली मौजूद हो तो वहाँ पर फिर फ़ॉन्ट स्टाइल में बोल्ड भी मौजूद होगा। तो नीचे है इसका साइज़, ये 12 पॉइंट बता रहा है, इसको हम तकरीबन 20 पॉइंट रखेंगे, और ये लीडिंग यानी लाइन हाइट, इस पर आप क्लिक करेंगे तो फ़ॉन्ट के हिसाब से ये आप देख सकते हैं थोड़ा लेफ़्ट करके कि वो आपस में टकरा रहा है। तो हम इसको जो है, ये चूँकि ऑटो लगा हुआ है तो ऑटो को ख़त्म करेंगे, हम इसको ले जाते हैं। फ़ॉन्ट साइज़ हमारा 20 है, तो 5 से 10 के दरमियान लाइन हाइट का फ़र्क होता है। तो 20 की बजाय हम 24 करते हैं। जब हमने 24 किया तो फिर भी इसे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा, तो लिहाजा हम इसको 30 करेंगे। 30 के साथ गुजारा हुआ है, लेकिन अभी कोई मज़ेदार सेटिंग नहीं हुई, लिहाजा हम इसको 36 कर देते हैं, और 36 ज़्यादा हो गई है, लिहाजा हम इसको सेलेक्ट करके यहाँ पर 35 कर देते हैं। ठीक है जी। तो ये इसकी लाइन हाइट काफ़ी मुनासिब है। तो उसके बाद इसकी कर्निंग है। कर्निंग में जो ऑप्शंस हैं वो 3 हैं। इसमें जो ऑटो सेलेक्ट है हमारे फ़ॉन्ट के हिसाब से वो मैट्रिक्स है,
اور میٹرکس جو ہے وہ فونٹ کے اندر رائٹ اور لیفٹ والی باؤنڈری ہوتی ہے جو حروف کے ساتھ دی ہوئی ہوتی ہے، وہ میٹرکس ہے۔ عربک فونٹس کے اندر یہی چلتا ہے، البتہ جو اردو کے فونٹس ہیں ان کے لیے جو ہے نا یہ آپٹیکل چلتا ہے۔ جمیل نستعلیق ہے، نوری نستعلیق ہے، فیض نستعلیق ہے، اور الوی نستعلیق ہے، مہر نستعلیق ہے، جتنے جو فونٹ ہیں ان کے اندر یہ آپٹیکل چلتا ہے۔ تو ہم میٹرک ہی سلیکٹ کریں گے کیونکہ ہم قرآن کا کام کرنے جا رہے ہیں۔ اور اس کی ٹریکنگ کو ہم دیکھیں تو اس میں دو قسم کی چیزیں ہیں، بائی ڈیفالٹ 0 ہے، اور نیچے جو ہے وہ نمبرز ہیں 5 سے لے کر 200 تک، اور اوپر جو ہے وہ -5 سے -100 تک ہے۔ تو یہ جب ہم جمیل نستعلیق وغیرہ میں کام کریں گے تو تقریباً 10 سے 25 مائنس لگائیں گے آپٹیکل کر کے۔ تو ہم چونکہ قرآن کے کام پر جا رہے ہیں تو ہمیں مائنس لگانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اور یہ ان کو کھولنے کے لیے ہے، اس کی بھی ضرورت نہیں ہے، ہم اس کو بائی ڈیفالٹ 0 ہی رکھیں گے۔ اور یہ جو کیس ہے یہ سمال کیپس اور آل کیپس یہ جو ہے انگلش کے لیے یوز ہوتی ہیں، ہمیں یہاں نارمل ہی رکھنا ہے۔ اور اس کی پوزیشن میں یہ 4-5 چیزیں ہیں، یہ آپ کر کے دیکھ لیں۔ مثلا آپ یہ سپر سکرپٹ کرتے ہیں تو یہ تمام فونٹ کو چھوٹا کر دے گا۔ ہمیں عام طور پر اس کی ضرورت نہیں ہوگی قرآن کے کام میں، یہ باقی کاموں میں، میتھ کے اندر یہ کام آئے گا اور انگلش میں یہ کام آئے گا، لیکن یہاں ہمیں اس کی ضرورت نہیں۔ اگر آپ اس کو سب سکرپٹ کرتے ہیں تو یہ سارے کو جو ہے نا وہ نیچے کر دے گا، بیس لائن سے نیچے کر دے گا، ہمیں اس کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اور اسی طرح یہ اور کچھ چند آپشنز ہیں، ان کی بھی ہمیں ضرورت نہیں ہے، تو ہم یہاں نارمل پہ رہیں۔ یعنی ہم نے بیسک کریکٹر فارمیٹ کے اندر فونٹ سلیکٹ کیا، اس کی فونٹ سٹائل ریگولر رکھا، سائز 20 کر دیا، لیڈنگ یعنی لائن ہائٹ ہم نے 35 کر دی، کرننگ ہم نے میٹرک پہ رکھی، ٹریکنگ ہم نے اس کی 0 کر دی ہے، کیس نارمل ہے اور پوزیشن نارمل ہے۔ اور نیچے جو چیزیں بنی ہوئی ہیں ان میں سے بھی ہم نے کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی، صرف لگیچر پر کلک ہوا ہے تو وہ بائی ڈیفالٹ سیٹ رہے گا۔ اور انڈر لائن جو ہے اس کو آپ چیک کر سکتے ہیں، یہ لائن آ گئی ہے نیچے، عموماً اس کی ضرورت نہیں پڑتی، اس کو بھی ہم آن چیک رہنے دیں گے۔ اسی طرح یہ جو ہے نا لائن جو ہے وہ سینٹر میں بھی آتی ہے یا اوپر کی طرف جاتی ہے، تو اس کی بھی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ نو جو بریک ہے یہ بھی ہم استعمال نہیں کریں گے، دیکھیں وہ صفحہ سارا خالی ہو گیا ہے۔ تو ہم نے صرف یہاں پر لگیچر پر گوڈ لگا رہنے دینا ہے اور کسی چیز کو نہیں چھیڑنا۔ ہم اس کے بعد ایڈوانس کریکٹر میں فارمیٹ میں جاتے ہیں۔ ایڈوانس کے اندر جو ہے یہاں پر جو چیزیں سیٹ ہیں یہ ہوریزنٹل سکیل ہے اور ورٹیکل سکیل ہے۔ ہوریزنٹل دائیں اور بائیں کی طرف اس نے اس کو سکیل کرنا ہے، مثال کے طور پر آپ اس کو 50 کر دیتے ہیں تو آپ اس کو دیکھیں اس کی شکل کیسے ہو گئی ہے، اس نے اس کو بھینچ کر رکھ دیا ہے۔ تو اسی طرح آپ اس کو زیادہ بھی کھول سکتے ہیں، میں 150 کر دیتا ہوں، اس کی ضرورت کبھی پڑ جاتی ہے، اب دیکھیں اس نے اس کو کھینچ کے زیادہ لمبا کر دیا ہے، تو ان چیزوں کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ 100 لکھا ہوا ہے تو 100 لکھا رہنے دیں۔ تو اسی طرح یہ ورٹیکل سکیل جو ہے اس کو میں 150 کرتا ہوں، تو انٹر مارا ہے میں نے تو وہ ہماری سیٹنگ بھی آف ہو گئی ہے، تو اس نے کر کے بھی دکھا دیا آپ کو، تو انٹر نہیں مارنا، ٹھیک ہے جی۔ آپ ڈبل کلک کر کے واپس چلے جائیں، ہم تھے ایڈوانس کریکٹر فارمیٹ میں، تو یہ جو ہم نے 150 کیا ہے اس کو ہم 50 کر کے دیکھتے ہیں، نچلے والے میں کلک کریں گے تو وہ جو ہے وہ چھوٹا بھی ہو گیا اور اس نے اس کو کھینچ بھی دیا ہے، تو اس کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ 100 ویسے ہی رہے گا۔ اس کے بعد ہے بیس لائن شفٹ۔ بیس لائن کو سمجھنے کے لیے آپ کو ایک دفعہ اسے آف کرنا ہوگا۔ یہ جو آپ کو رولر نظر آ رہا ہے یہ پیمانہ بنا ہوا ہے، یہاں آپ اپنا ماؤس لا کر اس کو لیفٹ کلک دبا کر نیچے لائیں گے تو یہ جو ہے لائن نیچے آ جائے گی، گائیڈ لائن، تو اس کو آپ یہاں چھوڑ دیں، یہ اس کی بیس لائن ہے، ٹھیک ہے جی، یہ اس کی کیا ہے، بیس لائن ہے۔ یہ ہمارا سلیکشن ٹول ہے، ہمیں اس لائن کو سلیکٹ کرنے کی ضرورت ہے تو اس کے اوپر لا کے کلک کریں گے، کلر بدل گیا یعنی سلیکٹ ہو گئی۔
اب ہم اس کو اٹھا لیں گے یہاں سے، اٹھا کے اصل میں یہ اس کی بیس لائن ہے، تو پہلے ہم نے اس کو غلط رکھ دیا تھا۔ تو اس کے بعد ہم دوبارہ اس کے اندر جائیں گے۔ اب ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ بیس لائن شفٹ کیا ہوتا ہے۔ یہاں اس کو میں نے 10 پوائنٹ دے دیا کہ بیس لائن کو 10 پوائنٹ پر شفٹ کر دے، یہ 10 پوائنٹ اس نے اس کو اوپر اٹھا دیا ہے۔ اس کی بعض اوقات ضرورت پڑ جاتی ہے جو ہے وہ کسی باکس وغیرہ میں الفاظ کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے، عام طور پر ضرورت نہیں ہوتی، ہمیں اسے عام طور پر نہیں چھیڑنا۔ اس کو آپ -10 بھی کر دیں تو یہ نیچے کی طرف لے جائے گا، بیس لائن اوپر رہ جائے گی، یہ نیچے آ جائے گا۔ تو ہم نے کچھ نہیں کرنا، اس سیٹنگ کو نہیں چھیڑنا۔ یہ جو سکیو ہے یہ جو ہے اس کو روٹیٹ کرنے کے لیے، مثلا میں اس کو 10 ڈگری پر روٹیٹ کر رہا ہوں، تو یہ دیکھیں یہ اٹیلک بنانے کے لیے ہوتا ہے، یعنی آپ کا فونٹ اٹیلک نہیں ہے لیکن آپ کو ضرورت ہے اٹیلک کی، تو آپ یہاں سے آ کر مثلا آپ اس کو 20 ڈگری کرتے ہیں تو یہ اور زیادہ اٹیلک ہو جائے گا۔ تو یہ اپنی ضرورت کے مطابق آپ اسے کر سکتے ہیں، عام طور پر اس کی ضرورت نہیں ہوتی۔ آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ یہ آپشنز کیا کرتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ان کو استعمال نہیں کرنا۔ یہ جو دوسری ٹیب ہے یہ ہو بہو ایسے ہی رہے گی۔ اگر یہاں انگلش لینگویج ہو تو آپ اسے عربک سلیکٹ کر لیں، چونکہ آپ نے رائٹ ٹو لیفٹ لینگویجز میں کام کرنا ہے۔ اردو اس میں سلیکٹ نہیں ہوتی، عربک ہی کرنی پڑتی ہے، اور ہماری آل لینگویجز جو ہیں وہ رائٹ ٹو لیفٹ لینگویجز وہ عربک میں ہی شمار ہوتی ہیں۔ تو یہاں ہم صرف کرنے والا کام لینگویج سلیکٹ کرنے کا ہے اور کوئی کام نہیں ہے۔ اس کے بعد ہم تیسری ٹیب میں آ رہے ہیں۔ یہ تیسری ٹیب اسپیشل ہمارے لیے ہے رائٹ ٹو لیفٹ لینگویجز کے لیے، مڈل ایسٹ کریکٹر فارمیٹس۔ تو یہاں بہت ہی اہم باتیں ہیں جو آپ نے سیکھنی اور سمجھنی ہیں، اس حوالے سے آپ الرٹ رہیں۔ تو سب سے پہلے ہم اس میں دیکھیں گے ڈیجٹس۔ ڈیجٹس جو ہیں وہ ان ڈیزائن میں 3 قسم کے ہیں۔ عربک جسے ہم انگلش سمجھتے ہیں، ان ڈیزائن کے نزدیک، اڈوب کے نزدیک وہ عربک جو ہے وہ ڈیجٹس ہیں، گنتی ہے۔ تو اس کے بعد ہندی ہے، یہ ہمارے اردو والے ہیں۔ ہندی سے مراد پاکستان، بنگلہ دیش اور یہ سارے جو مڈل ایشیا میں لوگ رہتے ہیں، یہ سب ان کے لیے اردو والے نمبر ہیں، یہ اردو نمبر۔ اور جو فارسی لکھا ہوا ہے یہ فارسی کے نمبر۔ اس میں جو ہے نا وہ فرق ہوتا ہے 4 کے اندر 6 کے اندر، 4 اور 6 کی شکل کا فرق ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ مین فرق ہے۔ تو یہاں ہم اپنی عربک سپورٹ کے حساب سے شروع کر لیں گے۔ اس کے بعد ہے کشیداز۔ فونٹس کے اندر کشیدہ کی سہولت ہے تو آپ اسے آن کریں گے، ورنہ آپ آف کر دیں، ٹھیک ہے۔ ہمارا یہ موجودہ فونٹ جو مہر محمدی مہر قرآنک فونٹ ہے، اس کے اندر کشیدہ کی سہولت ہے۔ تو چونکہ ہم اس وقت کوئی قرآن کا اسپیشل کام نہیں کرنے جا رہے تو فی الحال ہم اس کو آف پہ رکھیں گے۔ اور کریکٹر ڈائریکشن جو ہے یہ سب سے اہم ترین چیز ہے۔ یہاں پر ایک بڑی غلطی یہ ہوتی ہے کہ ہم لوگ ڈیفالٹ کی بجائے رائٹ ٹو لیفٹ سلیکٹ کر لیتے ہیں، اور جب رائٹ ٹو لیفٹ سلیکٹ کر لیں تو یہ کیا کرتا ہے یہ آپ کو ہم پریکٹیکلی طور پر سمجھاتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ نے جو ہے وہ یہاں پر ایک چیز لکھی آپ نے، یہ میں نے لینگویج بدل لی آلٹ شفٹ کے ساتھ، یہ میں نے بریکٹ دی اور بریکٹ کے اندر میں نے 12 لکھا، پہلے 1 لکھیں گے پھر 2 لکھیں گے۔ تو یہ چونکہ اس فونٹ میں ہم نے اس کے لیے اسپیشلی یہ سیٹنگ کر دی ہوئی ہے تو وہ صحیح لکھ رہا ہے۔ اب یہ دیکھیں میں 12 لکھا ہے تو وہ 21 بن گیا ہے، اور اب میں 21 لکھوں گا تو یہ 12 بن جائے گا۔ تو یہ رائٹ ٹو لیفٹ جو ہم نے سلیکٹ کیا ہے کریکٹر ڈائریکشن، یہ اس کا نقصان ہو رہا ہے۔ اب ہم واپس جاتے ہیں، اس کی بریکٹ کو ہم بند کر دیتے ہیں۔ اب ہم واپس جائیں گے پیراگراف سیٹنگ میں، تو یہاں ہم جو ہے وہ مڈل ایسٹ سیٹنگ کے اندر کریکٹر ڈائریکشن کو ہم ڈیفالٹ کریں گے۔ جب ہم اس کو ڈیفالٹ کریں گے تو وہ جو 12 تھا وہ 12 ہو گیا، جو 21 تھا وہ 21 ہو گیا۔ اس کی مین وجہ یہ ہے
کہ ہماری جو لینگویج ہے وہ رائٹ ٹو لیفٹ ہے، جو ہماری گنتی ہے ڈیجٹس ہیں وہ لیفٹ سے چلتے ہیں. تو جب ہم اس کو رائٹ ٹو لیفٹ کرتے ہیں تو وہ اسے بھی رائٹ ٹو لیفٹ کر دیتا ہے، کیونکہ ہم نے اسے کریکٹر کی ڈائریکشن دی ہے. تو یہاں جو ہے کریکٹر ڈائریکشن میں آپ نے ڈیفالٹ رکھنا ہے. تو ڈیفالٹ رکھنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ 12 لکھیں گے تو 12 ہی نظر آئے گا، 21 لکھیں گے تو 21 ہی نظر آئے گا، کیونکہ وہ اس کی ڈائریکشن کے حساب سے اسے لے رہا ہے. اور اگر آپ اسے رائٹ ٹو لیفٹ کر دیں گے تو وہ 12 کو 21 کر دے گا اور 21 کو 12 کر دے گا. ٹھیک ہے جی، الٹا کر دے گا. تو یہ خاص سبق ہے جو آپ نے یاد رکھنا ہے. اور نیچے والی 3 آپشنز عام طور پر استعمال نہیں ہوتی، لیکن ہم ان کو استعمال کر کے آپ کو دکھا دیتے ہیں. آپ نے ان کو عام طور پر چھیڑنا نہیں. یہ ہے ڈایاکریٹک پوزیشننگ، یعنی جو اعراب ہے زبر زیر پیش، اس کو آپ نے چھیڑنا ہے. یہ ہم اس کو نن کرتے ہیں تو سارا اعراب نیچے آ جائے گا. یہ بعض فونٹ کے اندر اس کی بھی سیٹنگ ہوتی ہے، ہمارے اس فونٹ کے اندر اس کی کوئی سیٹنگ نہیں ہے جو فونٹ کے اندر کی جائے. لہٰذا اب ہم اس کو لوز کر کے دیکھتے ہیں تو یہ اب بھی سیٹ نہیں ہوا. کچھ سیٹ ہو گئے ہیں، کچھ سیٹ نہیں ہوئے. تو اس کو جو ہے وہ نارمل بھی ہم کر سکتے ہیں. تو اس کو ہم جو ہے وہ ٹائٹ بھی کر سکتے ہیں. یہ ان میں سے کوئی آپشن آپ نے استعمال نہیں کرنی. اس کو آپ نے جو ہے وہ صرف اور صرف یہ جو ایڈجسٹمنٹ فرام بیس کریکٹر ہے وہ رکھنا ہے، کیونکہ ہمارے فونٹس میں تمام اعراب بیس لائن پر پڑا ہوا ہے. اس کو ہم نے بعد میں پوزیشن دی، اس وجہ سے وہ سب پوزیشنیں خراب ہو رہی ہیں. وہ خاص سسٹم ہے جو فونٹ کے اندر ڈالنا پڑتا ہے، تب یہ فیچر کام کرتے ہیں، اور ہمارے فونٹ میں ابھی تک ایسی کوئی سیٹنگ موجود نہیں ہے. اس کے بعد جو ہے یہ ہے ایڈیشنل ایڈجسٹمنٹ. ایڈیشنل ایڈجسٹمنٹ آپ یہ کر کے دیکھ لیں. مثال کے طور پر آپ اس کو 50 پوائنٹ دیتے ہیں، کلک کرتے ہیں تو اس نے اس کو رائٹ موو کر دیا ہے، ہاریزنٹل رائٹ کی طرف اس نے موو کر دیا ہے. اور اگر آپ اس کو -50 کرتے ہیں تو یہ لیفٹ سائڈ پر اس کو موو کر دے گا. ٹھیک ہے جی، اس کو ہم 0 رکھیں گے، اس کی ہمیں موو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح یہ ورٹیکل سیٹنگ بھی ہے. میں اس کو پورا 100 کر رہا ہوں تو یہ دیکھیں پورا 100 اس نے اپ کر دیا ہے. اور اس کو اگر -100 کر دیتے ہیں تو اس نے اس کو نیچے کر دینا ہے، ٹائٹ کر دینا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں ان کو چھیڑ چھاڑ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ فیچر ہم نے باقاعدہ الگ سے بھی پڑھنا ہے، اس پر انشاءاللہ تفصیلی بحث کریں گے. لیکن یہ فوری طور پر آپ کو، یہ ہم پیراگراف سیٹنگ کے اندر، یہاں آپ جو بھی سیٹنگ کریں گے وہ پورا پیراگراف پر لاگو ہوگی. تو یہ ایک فیچر جو ہے وہ کریکٹر پر جو ہے وہ آسانی سے کام کرتا ہے. وہ ہم کریکٹر سیٹنگ میں اس کی الگ سے سیٹنگ کریں گے، یہاں چھیڑ چھاڑ کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد جو ہے جو اہم ترین کام ہے وہ ہے انڈینٹ اینڈ سپیسنگ کا. یہاں آپ پیراگراف ڈائریکشن رائٹ ٹو لیفٹ ہی رکھیں گے. دوسری ڈائریکشن لیفٹ کی جو ہے وہ انگلش لینگویجز کے لیے ہے. اور الائنمنٹ میں بہت ساری آپشنز ہیں. چونکہ ہم نے رائٹ سسٹم اس نے رائٹ کیا ہوا ہے تو ہم اس کو رائٹ جسٹیفائی پہ لے کے جائیں گے، تاکہ جو لائنیں بکھری ہوئی ہیں جن کی سیٹنگ نہیں ہے وہ سیٹ ہو جائے. تو رائٹ جسٹیفائی ہم یہاں کریں گے. اور ان دونوں چیزوں کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں ہم انڈینٹ میں آئیں گے تو یہ سینٹی میٹرز میں اس کے یونٹس جو ہے وہ بتا رہا ہے. تو یہاں ہم ایک جو ہے وہ اوپر والے ایرو کو کلک کریں گے تو 1 سینٹی میٹر بڑھ جائے گا. اور اگر یہاں پر mm ہوتا یونٹس کے اندر تو پھر 1 mm بڑھ جاتا. ادھر یہاں بعض اوقات انچز میں بھی ہوتا ہے، IN لکھا ہوتا ہے، انچز میں بھی ہوتا ہے، اور بھی کوئی چیز سلیکٹ ہوئی ہو سکتی ہے. تو مثال کے طور پر آپ اس کو CM کی بجائے IN لکھ دیتے ہیں. یہ لینگویج میری جو ہے وہ اردو ہے، تو اس کو انگلش میں لے کے آؤں گا IN. تو یہ 1 IN آپ نے کیا ہے تو یہ نیچے کلک کریں گے تو یہ 1 انچ جو ہے رائٹ سے وہ چھوڑ دے گا. ٹھیک ہے، لیکن اس نے اس کو چونکہ یونٹس لگے ہوئے CM میں ہے، جو میں نے 1 کیا ہے اس کو وہ CM میں لے گیا. تو اس کی اتنی ضرورت نہیں ہے، ہم اس کو 1 CM ہی کریں گے. تو یونٹس آپ کو جو ہے وہ اگر چینج کرنے کی ضرورت ہو تو آپ اس کو یہاں سے باہر آنا پڑے گا.
यहाँ से ओके करके बाहर आएंगे और आप जाएंगे एडिट में, और एडिट में आप जाएंगे सबसे नीचे प्रेफरेंसेस, और प्रेफरेंसेस में आप जाएंगे यूनिट्स एंड इंक्रीमेंट्स। यहाँ आप देखेंगे तो ये है रूल यूनिट्स, रूलर यूनिट्स। तो ये जो है ऊपर स्प्रेड ही रहेगा। हॉरिजेंटल वर्टिकल, वर्टिकल में जो सेंटीमीटर लिखा हुआ है, इसमें आप चाहें तो आप पॉइंट्स ले लें, चाहे आप जो है वो मिलीमीटर ले लें, चाहे आप इंचेस ले लें। तो यहाँ से हम मिलीमीटर लेके जा रहे हैं। नीचे सेंटीमीटर है, इसको भी आप मिलीमीटर कर दें। ओके करके बाहर आ जाएंगे। अब आप पैराग्राफ में जाएंगे तो आपको इंडेंट एंड स्पेसिंग के अंदर mm मिलेगा। तो चूंकि 1 सेंटीमीटर में हमने 1 सेंटीमीटर लगाया हुआ था, तो 1 सेंटीमीटर में 10 mm होते हैं, तो उसने उसको बदल के 10 mm कर दिया। तो इसको हम 2 mm कर रहे हैं। ठीक है जी। तो यहाँ से हम इसको भी लेफ्ट इंडेंट को भी 2 mm कर देंगे। ये हमें वो बता रहा है, ये उसने ये आप देख लें, ये 2 mm का फासला उसने दे दिया है। और ये इसलिए देना पड़ता है कि जो आप बॉर्डर लगाएंगे, आपका टेक्स्ट उसके साथ टच ना करे, कोई गड़बड़ ना हो, बुरा ना लगे। तो ये 2 mm कम है, तो हम इसको 3 mm कर देते हैं। खूबसूरत हो गया पहले से ज़्यादा। और इसी तरह हम लेफ्ट को भी 3 mm कर देंगे। उसके बाद फर्स्ट लाइन है, तो फर्स्ट लाइन हमें इस वक्त नज़र नहीं आ रही। हम कंट्रोल होम करके यहाँ से फर्स्ट लाइन को देखेंगे। हमें नज़र आनी चाहिए फर्स्ट लाइन। यहाँ रख के हम इसको सेट करेंगे। तो इंडेंट एंड स्पेसेस में फर्स्ट लाइन हम इसको कहते हैं जी, आप हमें 6 mm जो है वो सेट कर दो। तो 6 mm कितना होता है वो उसने कर दिया है। तो ये भी कम है, हम इसको जो है वो 10 mm पे लेके जाएंगे। 1 सेंटीमीटर तो होना चाहिए ना। ठीक है, ये कुछ मुनासिब है। तो इसी तरह इसके अंदर जो है वो लास्ट लाइन को भी आप इंडेंट दे सकते हैं। आम तौर पर हमें इसकी ज़रूरत नहीं होती, और लास्ट इंडेंट की ज़रूरत तब पड़ती है जब आप शेर व शायरी वाला काम करें। तो इसी तरह ये स्पेस बिफोर पैराग्राफ, पैराग्राफ लिखा हुआ नहीं, ये पैराग्राफ की स्पेस है। यहाँ हम तकरीबन 2 mm कर देते हैं। तो ये स्पेस आफ्टर भी आप दे सकते हो। तो इस तरह ये डबल हो जाएगी, बिफोर भी आएगी। जब 2 पैराग्राफ आपस में मिलेंगे तो वो डबल हो जाएगी। ऊपर वाले की आफ्टर भी आ जाएगी, अगले की बिफोर भी आ जाएगी। तो इसलिए जो है वो आप आफ्टर रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ताकि डिस्टर्ब ना हो। तो हम इसको 0 कर देते हैं, जो बिफोर है सिर्फ आफ्टर वाली रखते हैं। तो ये जो है क्या कहते हैं, पैराग्राफ के इसमें मज़ीद चीज़ें हैं, इसको आप सेट कर सकते हो। अमूमन इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। और ये जो अलाइन है, अलाइन आल लाइन के साथ करना चाहते हैं, पहली लाइन के साथ करना चाहते हैं, तो इसमें ये नन ही ठीक होता है। तो हमारा आज का सबक जो है वो कंप्लीट हुआ। अब हम इस पैराग्राफ को ऑफ करेंगे, आपको व्यू दिखाएंगे। ये हमने सेटिंग की हुई है, ये देखें। इसको हम डिलीट करते हैं। तो ये हमारा पहला पैराग्राफ है, और दूसरा पैराग्राफ हम यहाँ बनाने जा रहे हैं। इंटर मारेंगे तो इसने दूसरा पैराग्राफ अलग कर दिया। ये वाला जो आफ्टर वाला फासला है ये वो दे रहा है, ये पहली लाइन का फासला दे रहा है, ये राइट इंडेंट है, ये लेफ्ट इंडेंट है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपके सामने हैं। इस हवाले से जो है वो हम मज़ीद काम इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगले लेक्चर में करेंगे। तो आज आप अहम तरीन सबक पैराग्राफ की सेटिंग है, उसको आपने देख लिया है। इसको आप अपनी मर्ज़ी से सेट कर सकते हैं। जो कुछ हमने कहा, जो आपने समझा, अल्लाह उसे कबूल फरमाए और हम सब के लिए सदका जारिया बनाए। अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मोमिनीन। जज़ाकुमुल्लाह खैर, बारकल्लाहु फ़ीकुम।